बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उमर मंसूर आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर एक बार फिर हाजिर खदमत प्रोग्राम डीक्लासिफाइड डायलॉग लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि कोई ऐसी शख्सियत हमारे सामने और तारीख़ के तनासुब में हम बात करते हैं, और आज एक ऐसी शख्सियत हमारे रूबरू जिन्होंने अपनी कौम की खातिर बेहद कुर्बानियाँ दी, जेलों में भी रहे, लेकिन उसके बावजूद इस वक्त किस कदर कन्फ्यूजन्स माने जाते हैं कश्मीर में, या फिर कुछ और लोग क्या कहते हैं, क्या मानते हैं, इन कन्फ्यूजन्स को हम इस प्रोग्राम में ज़रूरी तरीके से दूर करना चाहते हैं। हमारे मेहमान आज जनाब हाशिम कुरैशी, चेयरमैन JKDLP। जनाब आपका बहुत बहुत खुश आमदीद। जी शुक्रिया जी, मेहरबानी। सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगा कि आप इस वक्त सबसे ज़्यादा अमन के पैरोकार हैं, आप अमन चाहते हैं, सिविल डिसओबीडियंस, सिविल नाफरमानी के मुतालिक भी आप बात करते हैं। इस वक्त अगर इंसर्जेंसी की हम बात करेंगे फ्रॉम द पास्ट 18 ईयर्स, जो कुछ हुआ कश्मीर में, आपने कहा कि तबाही हुई, यहाँ के जो नौजवान हैं उनको भटकाया गया, और इस वक्त हमें कुछ और नहीं मिला, बच्चे यतीम हुए, औरतें बेवा हुई। अब ऐसी कौन सी नई चीज़ है ऐसी जो गन के बगैर आप अपनी कौम को देना चाहते हैं? देखिए, सबसे पहली बात हमें देखना ये है कि हमारी स्ट्रगल किसी दुनिया के किसी ऐसे प्लानट पे नहीं है जो दुनिया की सिस्टम या दुनिया की निज़ाम या दुनिया की आज के जो नज़रियात है उनके बरक्स हम चला सकते हैं। मसला ये है कि आज दुनिया में गन को काफ़ी अरसे से, कई 10-15 साल से एक दहशतगर्दी का निशान समझा जा रहा है, और उसके बाद 9/11 के बाद ये बिल्कुल ही जो है ना, गन एक ऐसी चीज़ बन गई है, ऐसी खौफनाक एक निशानी बन गई है जो किसी की जायज़ स्ट्रगल के लिए भी अगर उठाई जाए तो उसको भी कंडम किया जा रहा है। इस वक्त हमें गन के लिए हिमायत दुनिया के किसी, आज 18 साल हो गए, यूनाइटेड नेशंस में 5 मुल्क अगर हमारी हिमायत कर लेते हमारी इस स्ट्रगल की, सेल्फ डिटर्मिनेशन की, तो वहाँ करारदाद पास होती है। हमारा वकील जो कहा जाता है, कुछ लोग कहते हैं इलाक़ पाकिस्तान वाले, पाकिस्तान हमारा वकील है, उसने 5 ममलिकतें, 5 मुल्क भी इकट्ठा नहीं कर सका। यही नहीं, 1984 में, 1994 में ह्यूमन राइट्स की करारदाद बहुत शोर मचा जेनेवा में, वो भी नहीं पेश की गई। आप भी की इस बात को फिर सुनूंगा कुरैशी साहब। आपने कहा कि मुल्क हमारी बात, कोई भी मुल्क हमारी बात नहीं करता, दुनिया हमारी बात नहीं करती। अगर हम 1971 की गंगा हाईजैकिंग प्लेन के मुतालिक बात करें, आपने खुद ये बात कही है कि मोहम्मद मकबूल भट्ट साहब ने कहा कि अगर हम प्लेन हाईजैक कर लेते हैं तो उसके बाद पूरी दुनिया हमारी बात सुनेगी, वो मसले कश्मीर को मुतनाज़िया तस्लीम कर सकती है। तो क्या वो काम भी फिर गलत था, क्योंकि अभी तक तो फिर दुनिया ने हमें तस्लीम किया ही नहीं? अगर आप 70 की दुहाई ले लें, 70 में फ्रांस से अलजायर आज़ाद हो गया था, फ़लस्तीनियों की स्ट्रगल आसमान पे थी मुसल्लह जद्दोजहद के ज़रिए, पूरे अफ्रीका की कौमें आज़ाद हो रही थी गन के ज़रिए, दुनिया में कम्युनिज़म और आज़ाद दुनिया का मुकाबला था। अगर कहीं पे लेफ्टिस्ट के हवाले से स्ट्रगल होती थी तो रशिया उसकी मदद करता था, कहीं अगर डेमोक्रेसी के हवाले से स्ट्रगल होती थी तो अमेरिकन उसको मदद कर रहे थे। वो दौर बंदूक का दौर था। उस वक्त बंदूक की पहचान आज़ादी की पहचान थी। वो वक्त ऐसा था, पूरी दुनिया में कॉलोनिज़म के ख़िलाफ़ स्ट्रगल हो रही थी। तो आपने कहा कि जो पोस्ट 9/11 का पीरियड आया, जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे अटैक कर दिया गया, उसके बाद बंदूक की बोली कोई नहीं बोलता, यानी कि 90 से बंदूक शुरू हुआ, 90 से लेकर 2001 तक आप उसे लेजिटिमेट मानते हैं? नहीं, बंदूक, मैं आपसे एक बात बता दूं कि जहाँ तक बंदूक की बात है, हम ये नहीं कहते हैं कि बंदूक उठाना किसी चीज़, हर चीज़ की लौज़मात होते हैं। बंदूक उठाना भी स्ट्रगल के लिए गलत नहीं है, मैं ये नहीं कहता हूँ गलत नहीं है। लेकिन जिस तरह आपको एक कोट सिलने के लिए आपने कपड़ा ख़रीदना है, दर्जी के पास जाना है, माप देना है, इसी तरह मुसल्लह जद्दोजहद के लिए आपके पास वसाइल क्या है असला हासिल करने का? नंबर 1, जो आपके लोग शहीद होते हैं उनके इंस्टीट्यूशंस कहाँ क्या है, उनकी बेवाएँ, उनके बच्चों को आप क्या कर रहे हैं? वो सड़कों पे आ रहे हैं, आप देखें यहाँ क्या हुआ है। उसके बाद इस मुसल्लह जद्दोजहद के फाइनेंस करने वाले कौन हैं? इस मुसल्लह जद्दोजहद को असला देने वाले कौन? जो आपका मुल्क पाकिस्तान था उसने बंद कर दिया प्रेशर के ज़रिए। आपने ये कहा, मौक़िफ़ मैंने आपका ये समझा कि बंदूक उठाना गलत बात नहीं है, लेकिन फाइनेंस कौन करता है, सप्लाई कौन आर्म्स करता है, और जो विडोज़ है और फंड्स है उनकी देखभाल कौन? अब अगर कोई तीसरी कंट्री ऐसी कश्मीर में करता है, वो बंदूक भी हमें फराहम करती है, वो हमारे सामने विडोज़ और जो ऑर्फन्स है उनकी केयर भी करती है, तब बंदूक उठाना गलत होगा कि सही? सुने बात, फिर वही बात है, मैं अपने लीडर की बात करूंगा कि उन्होंने, मकबूल भट्ट साहब ने ये कहा था कि अगर मुझे कश्मीर की आज़ादी के लिए
اسرائیل بھی مدد کرتا ہے، میں وہ بھی لینے کے لیے تیار ہوں اگر وہ میرے شرائط پہ ہوں۔ اب پھر سے ایک سوال آ جاتا ہے گنگا ہائیجیکنگ پلان کے متعلق آپ نے بات کی، یہ کہا جاتا ہے اور بہت سارے ایسے نیوز پیپرز بھی جو آپ پہ الزامات بھی لگاتے ہیں کہ جو گنگا ہائیجیکنگ ہے اٹ واز پلانڈ بائی انڈیا بیکاز بنگلہ دیش کی جو موومنٹ اس وقت مجیب الرحمان چلا رہے تھے اسے کرش کرنا، یحییٰ خان مجیب الرحمان سے بات چیت کر رہے تھے، انہیں زیادہ سے زیادہ وقت چاہیے تھا۔ جب گنگا ہائیجیکنگ ہوئی تو اس کے بعد ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تنازع زیادہ بڑھ گئے اور ایئر روٹ فراہم نہیں ہوا پاکستان کو تاکہ وہ بنگلہ دیش جائے اور بنگلہ دیش ختم ہوا، یہ بات کہی جاتی ہے۔ دیکھیں، ایک پہلی بات یہ ہے کہ اس پہ پہلی بات تو محمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ آئی پاکستان میں، بہت ساری کتابیں آئی پاکستان میں۔ سب سے پہلی بات ہے یہ ایک الزامات لگانا بغیر آرگومنٹ کے، بغیر ثبوت کے الزام لگانا۔ الزام تو میں بھی ابھی ہزاروں الزامات لگا سکتا ہوں مختلف لیڈروں پہ، لیکن میرے پاس پروف کیا ہے؟ جی اب ہم بات کریں گے، بہت سارے اشخاص نے آپ کے متعلق کہا، ہم جی ایم صادق کے متعلق بات کریں گے۔ 2 فروری 1971 انہوں نے کہا کہ گنگا ہائیجیکنگ پلان واز پلانڈ بائی انڈیا، اور ثناء اللہ بٹ نے اپنی کتاب کشمیر فرام 1947 to 77 پیج نمبر 184 to 85 میں یہ بات کہی ہے۔ اور شیخ محمد عبداللہ نے دہلی میں 3 فروری 1971 کو گنگا ہائیجیکنگ کو انڈین انٹیلیجنس کا ایک بہت بڑی ایک پلاننگ قرار دی ہے۔ ایل بلنکمبرگ انڈیا پاکستان دا ہسٹری انسولوڈ پیج 306 میں یہ بات کہی ہے۔ دیکھیں، دو لیڈر پہلے تین شیخ محمد عبداللہ اور غلام محمد صادق، اور وہ ہے آپ کا پہلی بات ہے صادق کون تھا؟ He was at that very moment the chief minister of the state۔ وہ کس کا آدمی تھا؟ وہ کس کے مفادات کر رہا تھا؟ پورے انڈیا کے۔ ٹھیک، مجھے یہ بتائے، یہ ہمارے پاس موجود ہے، ایک جنگ فورم میں ہو گیا تھا، ایک ڈسکشن ہوئی تھی، اس میں ایک ڈاکٹر باسط ہے جو ایک اس کے تھے مسٹر رحیم جو اس کے مشیر تھے ہری سنگھ کے، اس کا وہ بیٹا ہے، وہاں بہت بڑا ایڈوکیٹ ہے، وہ ہمارے کیس میں بھی تھا۔ اس نے ایک بات کہی تھی کہ اگر گنگا ہائی جیکنگ کے اس سٹرگل کو دبایا نہ جاتا تو کشمیر کی انڈیپینڈنٹ موومنٹ اس وقت آسمانوں پہ ہوتی۔ سنیں بات کیا ہے۔ اب یہ مسلح جدوجہد ہے، ایک نوجوان کو 71 میں جس کو پتہ ہی نہیں، جو پتھر اٹھاتا ہے، جو شیخ عبداللہ کو الگ کری وانگن کری باب کرے، شیخ عبداللہ ایک واحد لیڈرشپ تھی یہاں پہ، اس کے تحت جو نا صادق یہاں وزیر اعلیٰ ہے، صادق یہاں پہ نوجوانوں کو ایک سوچ ملتی ہے مسلح جدوجہد کی، ہم نے آزادی کی جنگ لڑنی ہے، بندوق اٹھانی ہے، تو صادق کو کیا کرنا چاہیے؟ صادق کو یہی کہنا چاہیے تھا یہ ہندوستان کی سازش ہے، تاکہ آپ نوجوان جو یہاں پہ اس وقت نوجوان تھے، سنیں، نہیں اقتدار میں نہیں تھے، لیکن شیخ عبداللہ کی لیڈرشپ کو خطرہ پیدا ہو گیا تھا مقبول بٹ کے حوالے سے۔ مجھے یہ بتائے صادق نے کہہ دیا، صادق کے پاس ثبوت کیا دیا؟ اس نے ثبوت دیا کچھ؟ اس نے اپنی زبان سے کہہ دیا، آپ نے مان لیا؟ اس کو تو ہندوستان کے مفادات سرو کرنے تھے۔ شیخ عبداللہ کو انہوں نے یہ کہا کہ ہاشم قریشی واز ورکنگ ود دی بی ایس ایف۔ نہیں، میں اس کی بھی تشریح کروں، مجھے بی ایس ایف نے پکڑ لیا تھا بارڈر پہ جب میں ٹریننگ آیا تھا۔ وہ پلاننگ تھی مقبول بٹ کی، جب میں وہاں سے آیا تو مجھے اس نے پکڑا تھا، جب انہوں نے پکڑا تھا میں نے ان کو، مجھے مارا پیٹا تو میں نے کہہ دیا جی وہاں میرے علاوہ بھی اور ٹریننگ ہے۔ انہوں نے مجھے کہہ دیا جی اچھا آپ ہمیں وہ آدمی پہچان لو، کیا کہو گے آپ بی ایس ایف میں رہو گے؟ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں ورنہ 16 سال کا آدمی ہے۔ اب ہم دیکھیں گے پاکستان کے ڈیلی ڈان میں ڈیٹڈ 21 اپریل 1971 پاکستان انکوائری کمیشن انڈر جسٹس نور العارفین ہاشم گیٹ ٹرینڈ بائی دا بی ایس ایف اینڈ hijacked Indian airplane and destroyed it in Pakistan to legalize the ban on the Pakistani aircraft to fly over India to Bangladesh۔ دیکھیں آپ ڈیلی ڈان میں 21 اپریل 1971 دیکھیں آپ مجھے جسٹس نور العارفین دیکھیں آپ مجھے ان اخباروں کی مطلب حوالے دے رہے ہیں جو اخبار پاکستان کے اندر نیوز پیپرز آپ کو پتہ ہے کیا ہے۔ آج اگر انہوں نے آزادی کی سانس لینے لگے تو ان پہ بینیں لگنے لگی۔ جسٹس نور العارفین کے تحت انہوں نے ایک کمیشن بنایا، ریٹائرڈ جسٹس تھا، اور یہ وہ جسٹس نور العارفین ہے جو پیپلز پارٹی کے تحت بعد میں جس نے الیکشن لڑا، جو خود ڈنڈے لے کے لوگوں کو مارتا تھا اپنے مخالفوں کو۔ ایک اور کنفیوژن 1981 بی ایم سنہا ڈپٹی ڈائریکٹر انٹیلیجنس بیورو، انہوں نے سامبا سپائی کیس لکھا۔ پیج 21 to 22 میں وہ کہتے ہیں کہ ہاشم واز ورکڈ فار دا انڈیا فرام کشمیر اینڈ واز اسائنڈ ٹو جاب ٹو جوائن مقبول بٹس نیشنل لبریشن فرنٹ ٹو ہائیجیک پلین فرام جموں۔ بی ایم سنہا کی بات، دیکھیے میں پہلے اس بی ایم سنہا کو جانتا نہیں، میں نے بھی پڑھا ہے کسی کتاب میں لکھا ہے۔ اس پہ بات وہی ہے کہ ایک کہانی میں آج لکھ لوں، عمر صاحب میرے پاس آئے، میں نے ان کو اسائن کر دیا۔ بات یہ ہے کہ عمر صاحب کے خلاف میرے ثبوت کیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ باضابطہ طور پہ انڈین اسٹیبلشمنٹ نے
इस वाक़ा को इंडिपेंडेंट कश्मीर को सबोताज करने के लिए। इसका सबसे बड़ा सबूत है BM सिन्हा ने जो किताब लिखी ग्लोरियस ट्रेडिशन, उस पर हिंदुस्तान गवर्नमेंट ने उसके बाद बैन क्यों लगाई? वो तो मेरे लिए तो नहीं लगाई होगी, छपने के बाद बैन लगी। वो पढ़ी है, सारी दुनिया पढ़ रहा है वो। नहीं, बैन है इस वक्त, वो तो इस वक्त लेकिन मुझे तो नहीं, वो तो उस इंडिया उससे पूछे ना जिन्होंने बैन लगाई, मेरे लिए तो नहीं लगाई बैन। और सबसे बड़ी बात, एक बात आप सुने क्या कह रहे हैं आप, अब ये बड़ी बड़ी सारी साजिशें कर रहे हैं आप एक आदमी के बारे में जो 15 साल का लड़का है। 17 साल में तो जहाज 2 साल पहले तो ट्रेनिंग ही शुरू हुई होगी ना। 17 साल और 3 महीने। अब 15 साल के बच्चे को, मेरा 15 साल का बच्चा अब 8वीं में पढ़ता है, उसको दुनिया का कुछ पता नहीं है। आज टीवी एज है, ये 71 था जिस वक्त हमें पता ही नहीं था। हम जो ना, हम 15-16 साल के लोग अपनी कज़नों के साथ, लड़कियों के साथ सोते थे इकट्ठे, पता ही नहीं चलता था लड़की लड़का क्या है। और वही हाईजैक। आप मुझे बताएं, आप ये सारी किताबें, ये सादिक, ये सारे एक 15 साल के लड़के को, इसका मतलब है आई एम ए टोटली जीनियस। मैं तो 15 साल का लड़के के खिलाफ ये साजिश है, वो उसमें शामिल हो रहा है, इसमें शामिल हो रहा है, इसमें आ रहा है, उसमें आ रहा है। 1 फरवरी 1971 एलियस्टर लैम्ब अपनी किताब में लिखते हैं, अमरीकी सफ़ीर थे, पाकिस्तान में मुकीम थे। उन्होंने लेटर लिखी पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ को, कहा कि प्लीज़ आप हैंड ओवर कीजिए प्लेन टू इंडिया बैक, क्योंकि ये हिंदुस्तान इंटेलिजेंस की एक साजिश है। एलियस्टर लैम्ब अमेरिका के सफ़ीर है और पाकिस्तान में मुकीम है। एलियस्टर लैम्ब सफ़ीर नहीं, एलियस्टर लैम्ब अपना बरतानिया का राइटर है, अमरीकी सफ़ीर नहीं। एलियस्टर लैम्ब जो उस वक्त मुकीम पाकिस्तान में 1 फरवरी। आई डोंट। देखें, बात ये है ना कि मुझे ये जो आप सुना रहे हैं, मुझे ये उन लोगों की मुझे सुना रहे हैं जिनको आपने पूछना चाहिए। अगर मैंने कोई बात कही तो मुझे उसमें कंफ्यूजन इस वक्त समाज में फैला रहे। वो देखिए, ये बिल्कुल उसकी वजह ये है कि आज भी जम्मू और कश्मीर में इंडिपेंडेंट कश्मीर की तारीख को कुचल दिया गया है, या यहाँ पे हिंदुस्तान की बात चल रही है या यहाँ पे पाकिस्तान की बात चल रही है। हमने गंगा हाईजैकिंग के बारे में मैंने एक पॉम्फलेट भी निकाला है, आप इस पॉम्फलेट को भी देख लें, इसमें भी कुछ प्रूफ्स है। और सबसे बड़ी बात, एक बात मैं कहना चाहता हूँ, देखें, एक जो है ना, एक जो सबसे बड़ी मकबूल भट्ट को JKLF, गिलानी साहब, पाकिस्तान, हर आदमी शहीद मानता है कि नहीं? क्योंकि वो हिंदुस्तान की उसमें फांसी चढ़ गया है, वो इसलिए शहीद है। और जो पाकिस्तान के किसी कैंप में बेचारा कोई शहीद हुआ है, वो शहीद नहीं है यहाँ, क्योंकि वो इनके पाकिस्तानी ISI ने मारा है। मैं बताऊं, उसकी ज़बानी जो है ना, ये मतलब जो है ना, ये मकबूल भट्ट का वो बयान है जो उसने पाकिस्तान की अदालत में दिया है 71 में गंगा जहाज़ में। पढ़ा है मैंने। सोए इत्तेफाक का ये हालात कि मुझे इस ख़ास अदालत के सामने मुलजिमों के कटहरे में खड़ा किया और एक ख़ास हुक्म के तहत मुझ पर चंद इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलाया गया, जो न सिर्फ बेबुनियाद हकीकत से बैद है, बल्कि अगर उन्हें मेरे वतन की आज़ादी के दुश्मनों की जहन की इख्तरा और जम्मू और कश्मीर के मसरूफ़ जदोजहद अवाम के साथ एक ज़ालिमाना मजाक करार दिया जाए तो बेजाना होगा। मुझे और मेरे साथियों मीर अब्दुल मनान, मीर अब्दुल क़य्यूम, गुलाम मोहम्मद लोन, अशरफ कुरैशी और हाशिम कुरैशी को मुलजिमों की साफ में खड़ा करने वाले पाकिस्तान के खुद साख्ता हुक्मरानों और इन हालात व क़याफ के मुतालिक जिनके तहत ये मुकदमा मुहर्रज़ वजूद में लाया गया, तारीख अपना फ़ैसला सादिर कर चुकी है। जी, इसी के मुतालिक कुछ और कन्फ्यूजन। एलियस्टर लैम्ब ने ये कहा कि अगर ये हिंदुस्तान की चाल नहीं होती कि प्लेन हाईजैक करना, ये एक कन्फ्यूजन सा है। उन्होंने कहा कि जो प्लेन था उस वक्त, उसमें इंडियन सर्विस पर्सनल की फैमिली से 26 पैसेंजर्स वर देयर और फुल्ली इक्विप्ड नहीं था। अगर हिंदुस्तान को कोई जहाज़ जलाना ही होता तो शायद यही जहाज़ होता। देखिए, इसमें इक्विपमेंट्स पूरी तरह से मौजूद नहीं थे, ये बड़ा प्लेन था। देखें, आप पहली बात ये है, आप मुझे कहते हैं कि ये कार जो है ना, ये फुल इक्विपमेंट नहीं, इसमें टायर नहीं है, तो टायर नहीं है तो ये कैसे चलेगा? अगर इसमें गियर नहीं है तो कैसे गियर लगेगा? जो जहाज़ होता है, एक बात आप याद रखें, जहाज़ में किसी भी दुनिया में 13 पॉइंट होते हैं, 13 पॉइंट उसके होने चाहिए तब वो उड़ सकता, और यहाँ बरसगीर में 6-7 पॉइंटों पे ही उड़ा लेते हैं। अच्छा। तो 6-7 ये सब झूठ है, ये सब गलत है। पाकिस्तान के पास आज भी ये फोकर फ्रेंडशिप वो चल रहे हैं। अच्छा। मैं ये उसकी दलील मानने के लिए तैयार हूँ। अगर आज आप मुझे पाकिस्तान के अंदर वो फोकर फ्रेंडशिप नहीं चल रहे होंगे जो इंडिया में उस वक्त भी अगवा हुआ। चलिए जनाब, एक और बात, ये हम बात करेंगे इस वक्त इंडियन गवर्नमेंट। जी, तो इस वक्त जो भी हो रहा है आपकी नज़र से भी गुजरता है, मेरी नज़र से भी गुजरता है। हम जलील अंद्राबी की बात करेंगे, ही वॉज अ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। हम बात करेंगे सिंपली एक आर्टी टीचर की या फिर स्टूडेंट्स की जो क्रिकेट खेल रहे हैं और उन्हें फायर करके मार दिया जा रहा है।
اب ایسی بات ہے اس وقت کالونی میں تبدیل کیا جاتا ہے، لوگوں کا بھی یہی ماننا ہے اور اہل فکر بھی یہی مانتے ہیں، محقق حضرات یہ بھی مانتے ہیں کہ اگر ایک شخص نے ہندوستان کا جہاز اغوا کیا اور اس کے بعد اسے پاکستان لے جایا گیا، اس کے بعد جلایا گیا، کس نے جلایا یہ تو خبر نہیں، یہ پاکستان نے جلایا، یہ ثابت ہو گیا کہ پاکستان کی آئی ایس اے نے جلوایا۔ اب ہائی جیک آپ اچھا ہاں ایک بات یہ جو ہے نا، جی جناب ایک ہائی جیکنگ میں نہیں، ایک ہائی جیکنگ کے پہلے جو آپ نے کیا اس کے بعد ہم بات کریں گے، جو ہائی جیکر ہے ہندوستان کی نظر میں اس سے آزاد کس قدر کشمیر میں گھومنے دیا جا رہا ہے؟ مجھے یہ بات بتائیں، اس میں بہت سارے دوست ناراض نہ ہو جائیں مجھ سے، میں مثالیں دوں گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ انڈین کانسٹیٹیوشن 20 دفعہ 20 کلاس 7 کے تحت ڈبل جپٹی کا کیس دنیا میں جہاں کہیں ایک جرم میں کسی آدمی کو سزا ہوئی ہے دوبارہ اس پہ کیس نہیں چلایا جا سکتا۔ یہ انڈین کانسٹیٹیوشن نمبر 20 آرٹیکل نمبر 20 کلاس نمبر 7 کے تحت ہے۔ ایک دوسری بات 2000 کے 99 میں 1999 کے اینڈ میں ایک سردار آیا پاکستان سے جس نے 1984 میں جہاز اغوا کیا تھا، 8 سال اس نے سزا کاٹی، دلی آیا، دلی میں ایک مجسٹریٹ لیڈی کے پاس پیش ہوا، اس نے کہا جی اس نے ڈبل جپٹی کے تحت سزا کاٹی ہے، اس کو چھوڑ دو۔ میں لیگلی طور مجھے کوئی ویزا ہندوستان نے نہیں دیا، نہیں دیتے تھے، میں نے ٹکٹ کاٹا ہے نیپال کا اور ٹرانزٹ رکھا دلی، اور دلی میں نے کہا جی میں ہاشم قریشی ہوں، میری سری نگر میں ایک کیس 71 میں میرے نام 15 فروری کو رجسٹرڈ ہوا ہے، وہ کیس اس کے تحت مجھے آپ نے پکڑے نہیں تو میں نیپال جاؤں گا، کیونکہ میرے پاس ڈچ شہریت تھی۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا، پکڑ کے مجھے کیس جو نا میرا یہاں پہ سیشن میں چلا، میں سال جیل بند رہا، میں ضمانت پہ رہا ہوں۔ مجھے اگر یورپ جانا ہوتا ہے تو مجھے سیشن کورٹ سے اجازت لینی پڑتی ہے، میرے خلاف اینیمی آرڈیننس 3 چل رہا ہے، میرے خلاف آفیشل سیکریٹری ایکٹ چل رہا ہے۔ پولیٹیکل پارٹی آپ کی سنیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، میرے علاوہ یہاں پہ اعظم انقلابی صاحب آئے، انہوں نے بنائی تھی تنظیم بالا کوٹ، آپریشن بالا کوٹ، اور اس کے تحت بے شمار لوگ مارے گئے آپریشن بالا کوٹ۔ اعظم انقلابی پاکستان سے آئے، وہ جو نا مکھن میں سے بال کی طرح، یہاں ایک دن بھی ان کو کسی ٹارچر کسی سینٹر میں کسی جگہ نہیں رکھا گیا۔ ڈاکٹر اعجاز ہے امان اللہ کے ساتھ پاکستانی پاسپورٹ پہ ساری دنیا میں پھرتے رہے، یہاں آئے کہ کچھ نہیں کہا گیا۔ اب آپ کے متعلق سنیں میں یہی کہہ رہا ہوں، اب آپ ہی کے متعلق بات کرتا ہوں۔ پہلے اس بات نہیں، آپ سوال کر رہے ہیں تو آپ جواب پورا لے لیں۔ جواب میں نے نہیں، جواب لے لیں کہ یہاں پہ بے شمار کمانڈرز ہیں، یاسین صاحب کے خلاف کیس چل رہا ہے، یاسین صاحب آزاد پھر رہے ہیں، یہاں پہ بے شمار ایسے لوگ ہیں جو آج پولیٹیکل لیڈر ہے، جو کمانڈر تھے، شاہد الاسلام ان کے ساتھ۔ ان کو فریلی نہیں سنیں میری بات یہ آپ فنڈ پہ بعد میں آ جائیں نا، آپ پہلے اس کا جواب سنیں کہ کشمیر میں بے شمار وہ مسلح لیڈر جنہوں نے یہاں پہ جن کے نام پہ 20 قتل درج کیے گئے یا بتایا گیا، وہ لوگ آزاد پھر رہے ہیں۔ یہاں پہ مجید ڈار کو لایا گیا، وہ آزاد پھرا۔ یہاں پہ ظفر فتح ہے آپ کا، ایک پولیٹیکل پارٹی چلائی ہوئی ہے، کمانڈر تھا یہاں پہ، وہ پھر رہا ہے۔ تو ہاشم قریشی اگر آ جاتا ہے 71 میں ایک کیا ہوا جس نے سزا بھی 9 سال کاٹی ہے اس کیس میں، اور اس کے بعد بھی یہاں پہ ظلم ہو رہا ہے میرے اوپر، میرے خلاف کیس چل رہا ہے عدالت میں جس میں مجھے سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، اور میری جو ہے نا میں اگر باہر بھی چلا جاؤں مجھے پہلے اجازت لینی پڑتی ہے، تو ہاشم قریشی پہ یہ اعتراض کیوں؟ یہ بھی کوشچن اسی کے ساتھ آ جاتا ہے کہ ہاؤ یو گیٹ دی فری لیگلائزڈ این آر آئی فنڈز۔ دیکھیں پہلی بات ہے لیگل، آپ پہلے سنیں یار، این آئی آر آپ کو کس نے کہا ہے این آئی آر فنڈ؟ سیدھی سی بات ہے، میں جب وہاں یورپ میں تھا، میں کام کرتا تھا، میں 90 سے پیسے یہاں بھیج رہا تھا، میں نے یہاں J&K بینک میں میرا اکاؤنٹ نمبر ہے، میں اس میں پیسے بھیجتا رہا، میں یہاں پہ جمع کرتا رہا پیسے، اور یہاں میں نے بزنس میں پیسے کیے، میرا اس وقت بھی ہالینڈ میں شاید میرا بیٹا وہاں موجود ہے۔ تو ہم جو ہے نا، میں نے اس کو مختلف کاموں میں لگایا، میں ٹنگمرگ میں میرا ہوٹل بن رہا ہے، مطلب میں نے وہ انویسٹمنٹ یہاں کی، انویسٹمنٹ کرنے کے بعد اس میں سے جو مجھے نفع کماتا وہ میں یہاں پہ منوا لوگ بیواؤں وغیرہ پہ دے رہا ہوں، لیکن ہماری حالت کیا ہے وہ ہم جانتے ہیں، ہم کس طرح تنظیم چلاتے ہیں یہ ہمیں پتہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ہم پچھلے 6 مہینے سے کوئی جلسہ نہیں کر سکے کیونکہ جلسوں پہ پیسے لگتے ہیں یہاں پہ۔ دیکھیں یہاں پہ ایک مسئلہ ہے ہم کشمیری معاشرے میں، یہاں پہ آپ ننگے ہوں گے، اتنا شکست لت سنا
شکست چھنا وچھ کیا جدالہ چھ اب آپ پہنو گے ہے کتہ اونن ہے تلا وچھو کتہ اونن یہ یہاں مرض ہے یہ نہیں دیکھا جاتا ہے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ کا کوج ہے قول ہے یہ مت دیکھو کون کرتا ہے یا کون کہتا ہے یہ دیکھو کیا کہتا ہے کیا کرتا ہے یہ بات صحیح ہے ہاشم صاحب کہ آپ نے سوز صاحب کو خط لکھا تھا جب بی جے پی کی حکومت تھی اور آپ ہول لینڈ میں تھے اور آپ نے خط لکھا کہ آپ اوپر جا کر میرے مدد کیجیے تاکہ میں کشمیر آ جاؤں وطن سے دور نہیں رہا جاتا دیکھیے بات سنیے بات یہ ہے کہ کشمیر جلائے وطن جو آدمی ہوتا ہے نا اس کا درد میں سمجھتا ہوں میں جلائے وطن رہا ہوں مجھے جس راستے سے بھی سوز صاحب کی بیٹی اٹھائی گئی تھی اس میں میں نے ان کی رہائی میں مدد کی تھی میں آپ کو صاحب بتا دوں کیونکہ وہ جو ہلال بیگ تھا اس کو میں نے کنٹیکٹ وہ بہت تابع دار آدمی تھا تو اس کو میں نے کہا تھا یہ بری بات ہے 7 مہینے کی جو پریگنٹ عورت ہو اس کو اغوا کرنا کشمیر کی تاریخ کے لیے بدنامی کا داغ ہے اس کو چھوڑ دو اس پہ چھوڑنے کے بعد جو میں آرٹیکل لکھتا تھا وہ آرٹیکل میں یہاں بھیجتا تھا اپنے ہاتھ سے لکھ کے سوز صاحب کو بھی میں نے ایک آرٹیکل بھیجا ساتھ کورنگ لیٹر بھیجی اس میں میں نے لکھا سوز صاحب درد ہو رہا ہے وطن کا آپ بھی اس میں میری کچھ مدد کر سکتے ہیں تم کریں میں واپس آنا چاہتا ہوں واٹ از اے رانگ فار دیٹ میں فائز صاحب کو بھی میں ساری دنیا میں یہاں پہ اپنا جو نا شبیر شاہ صاحب کو کہتا تھا میں واپس آؤں گا میں جے کے ایل ایف کے لوگوں کو کہتا تھا میں واپس آؤں گا مجھے بتائیں میں جنت میں رہ رہا تھا یورپ میں کیوں آ رہنا چاہتا تھا اس میں جہاں پہ آپ کو یہ احساس بھی نہیں ہے کہ ہمارا وطن کس طرح کا جہنم بن رہا ہے انوائرمنٹلی ہم اس کو کتنا تباہ کر رہے ہیں میں کیوں آیا یہاں یہی درد تھا اس وطن کا اس لوگوں کا کچھ سوالات ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے جواب بھی اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں عمر صاحب میں منافق نہیں ہوں میں کھلی کتاب ہوں میں جو بھی ہوں میں نے اس میں کوئی شک نہیں مجھے وطن آنے کے لیے اگر اس وقت کے وزیر اعظم کو بھی خط لکھنا پڑتا بھائی میں اپنے وطن آنا چاہتا ہوں میرا کیا قصور ہے بہت بہت شکریہ ہاشم قریشی صاحب ہمارے تھینک یو ویری مچ السلام علیکم ناظرین کرام یہ تھے جموں کشمیر ڈی ایل پی کے چیئرمین جناب ہاشم قریشی صاحب جنہوں نے ہمارے سے خاص بات چیت کی اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو کچھ بھی کنفیوژنز اس وقت سماج میں پھیل رہے ہیں ہاشم صاحب نے بخوبی ان کا جواب دیا اور آپ کے ذہنوں سے بھی وہ کنفیوژنز دور ہو گئے ہوں گے انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ہوگی ملاقات جب تک کے لیے اپنے میزبان عمر منظور کو دیجیے اجازت اللہ حافظ شکریہ